بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دبئی حکومت نے بتایا ہے کہ 2020 میں کتنی کتنی تعداد جو ہے ٹورسٹ ویزے پہ، وزٹ ویزے میں دبئی پہنچی ہے۔ سب سے زیادہ انہوں نے کہا کہ انڈیا سے لوگ آئے ہیں 2020 میں، جن کی تعداد 850,000 ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا سعودی عرب سے آئے ہیں، پاکستانی کا بھی بتاتا ہوں۔ سعودی عرب 2020 میں جو ٹورسٹ ویزے وزٹ ویزے میں آئے ہیں ایک سال کے اندر، وہ 400,000 سعودی عرب سے آئے ہیں، 300,000 یو کے سے آئے ہیں، 200,000 پاکستان سے آئے ہیں۔ اب پاکستان کا ویزا معطل ہے، اور ابھی تک جو ہے 13 سے 14 ملک ہیں جن کو ویزا نہیں دیا جا رہا۔ 14ویں ملک کو تو نام نہیں لیتے، وہ اسرائیل ہے، لیکن 13 ملک اسلامک ملک ہیں جن کو ابھی تک ویزا، ٹورسٹ ویزا، وزٹ ویزا نہیں دیا جا رہا۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی خیر فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔